خاندان اگر سیاسی طاقت رکھتا ہو نا اس کا حق کوئی چھین نہیں سکتا, وہ دوسروں کو بھی تحفظ دیتا ہے, ایسے آئیے نہیں ہے. اگر سیاسی طور پر کمزور ہو اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوتی, ایسے آئیے نہیں ہے. اسی طرح سے اس ملک کے اندر جس قوم کی جس مکتب کی سیاسی طاقت نہ ہو اس کی کوئی حیثیت نہیں رہتی. ہم علی کے ماننے والے ہیں, اس ملک میں ہم 5 کروڑ سے زیادہ ہیں, اپنی تعداد کے مطابق سیاسی طاقت حاصل کر کے رہیں گے. اشہد ان علی ولی اللہ, اس کا مطلب یہ, توجہ سے سننا, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ولایت کے ماننے والے ہیں, امامت کے ماننے والے ہیں, کسی اور نظام کے پیروکار نہیں ہیں. علی ہمارا امام اور حاکم ہے, ہم امامت کے پیروکار ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم سیکولر نہیں ہیں, ہم لبرل نہیں ہیں, ہم سوشلسٹ نہیں ہیں, ہم کمیونسٹ نہیں ہیں, ہم نیشنلسٹ نہیں ہیں, ہم علی کے ماننے والے پاکستان سے عشق کرنے والے شیعہ ہیں. دوستو اس ملک کے اندر کمزوروں کے لیے جینے کا کوئی حق نہیں رکھا گیا, سٹیٹ کوئی اپنی ذمہ داری انجام نہیں دیتی, مائنڈ سیٹ شیعہ دشمنی کا بن گیا, اور آج دیکھیں لوگوں کو بسوں سے اتار کر مارا جاتا ہے. کسی قاتل کے خلاف دہشت گردوں کے خلاف آپریشن ہوا, آپریشن ہمارے کئی ہزار شہید ہیں, کسی قاتل کو گرفتار کر کے سزا ملی نہیں. کیوں؟ یہ سمجھتے کہ ہم کمزور ہیں, کمزوروں کو ان کے حقوق نہیں دیے جاتے. دوستو توجہ چاہتا ہوں, ہم نئے مرحلے میں داخل ہو رہے ہیں, ہمیں بیداری کی ضرورت ہے. جس طرح سے ہم آزاداری میں اکٹھے ہوتے ہیں, جس طرح سے ہم ماتم میں اکٹھے ہوتے ہیں, جس طرح سے مجلس میں اکٹھے ہوتے ہیں, ہمیں اسی طرح سے سیاست میں بھی اکٹھے ہونا ہوگا. یہ ووٹ کسی پارٹی کا نہیں ہے, کسی پی پی کا نہیں ہے, کسی نون کا نہیں ہے, کسی خان کا نہیں ہے, کسی کا نہیں ہے, ہماری جانوں کا حاکم علی ہے, ووٹ بھی علی کا ہے.